बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। आजकल आप सब लोग अपने इम्तहान की तैयारी में मसरूफ़ होंगे। कहीं पे जो है प्री बोर्ड्स हो रहे हैं, तो कहीं पे सेंडप्स वगैरह हो रहे हैं। तो अब जो है पंजाब बोर्ड के वैसे ही पेपर शुरू होने वाले हैं, और जो फेडरल बोर्ड है इनके जो हैं वो 27 अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं। तो उम्मीद है आप लोगों की अच्छी तैयारी हो गई होगी। अगर कुछ बच्चों ने अभी तक जो है वो तैयारी नहीं की तो वो भी तैयारी शुरू कर दें। जितने भी मैंने नज़मों और गज़लों की तशरीहात आप लोगों को करवाई हैं 9th और 10th की, तो उम्मीद है आप लोगों ने उनको ध्यान से पढ़ा होगा और आपको याद हो गई होगी। कोई इतनी मुश्किल नहीं है। और नज़्म की तशरीह तो बहुत ही आसान होती है, चूँकि वो एक उन्वान पर लिखी जाती है तो उसकी जो तशरीह लिखनी आसान होती है। तो आज हम जमात दहम की जो नज़्म है नात, इसकी तशरीह करेंगे, जिसके शायर का नाम है एहसान दानिश। चूँकि नात ऐसी नज़्म होती है जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। तो हर शेर में चूँकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का ज़िक्र किया गया है, तो ये कोई इतनी मुश्किल नहीं है। बस आपने क्या करना है कि आप लोगों ने जो भी शेर में मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी लाजमी याद कर लेने हैं, ताकि आप उस शेर के मुताबिक तशरीह कर सकें। तो ये हम शेर नंबर 1 पढ़ते हैं, फिर इसके हम मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे और उसके बाद तशरीह देखते हैं। शेर नंबर 1 है, दो आलम का इमदादगार आ गया है, अमी आ गया गम गुसार आ गया है। आलम का मतलब होता है दुनिया, जहाँ। दो आलम यानी दोनों जहाँ, ये दुनिया भी और आखरत भी। इससे मुराद है दुनिया और आखरत। अमीन का मतलब होता है अमानत रखने वाला, और गम गुसार यानी गम ख्वार, हमदर्द, आपका गम बांटने वाला। तो इस शेर में शायर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का जिक्र करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों दुनिया में हमारे मददगार हैं। एक ये दुनिया और दूसरी आखिरत की दुनिया जो हमेशा रहने वाली है। इस दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का दीन इस्लाम हम तक पहुँचाया और हमें ज़िंदगी गुजारने के तमाम तरीके बताए। हमें खैर व शर की बातों से आगाह किया, यानी कौन सी चीज़ें जो हैं में हमारे लिए भलाई है और किन में हमारे लिए गुनाह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम के बताए हुए तरीक़ों पर अमल करके अपनी उम्मत के लिए राह अमल मुतय्यन की, यानी एक राह दिखा दी जिस पर हमने चलना है, उस पर अमल करना है। इसी तरह दूसरी दुनिया यानी आखिरत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की शफाअत करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की दी हुई नेमत अमानत यानी कुरान मजीद और दीन इस्लाम उनको हम तक बहिफाजत पहुँचाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के रोज़ हमारी शफाअत करेंगे, यानी अपनी उम्मत की अल्लाह ताला के सामने शफाअत करेंगे। लेकिन इसके लिए भी शर्त ये है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का पूरा हक़ अदा करें। और ये हक़ हम कैसे अदा कर सकते हैं कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातों पर अमल करें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रास्ता हमें बताया है हम इस रास्ते पर चलें। सदके दिल से यानी सच्चे दिल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर ईमान लाएं, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के हम लोग हकदार हो सकते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। शायद दुनिया को इस शेर में खुशखबरी देते हुए कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं जो दोनों जहानों में हमारे मददगार हैं। शेर था ना, दो आलम का इमदादगार आ गया है, अमी आ गया गम गुसार आ गया, यानी शायर हमें खुशखबरी दे रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं जो दोनों जहानों में हमारे मददगार हैं। अब इसका हवाले शेर देखें। आप लोगों ने हवाले अशार जो हैं जितने भी लाजमी याद करने हैं। ज़रूरी नहीं है कि यही शेर याद करें, नात से मुतल्लिक कोई भी आप लोगों को शेर आता है तो आप इसमें लिख सकते हैं। उक़बा की मंजिलों में भी वो होगा दस्तगीर, आसान जिसके फैज़ कारे जहाँ हुआ। तो आप लोगों ने हवाले अशार जो हैं लाजमी याद करने हैं। अब शेर नंबर 2 देखें। गरीबों की जान को, यतीमों के दिल को सकून हो गया है, करार आ गया है। गरीब कौन होते हैं? मजबूर मस्कीन लोग। यतीम जिनके माँ बाप नहीं होते, यानी माँ बाप के साय से महरूम लोग।
سکون، آرام و راحت، قرار، اطمینان، صبر و قرار۔ اب اس شعر میں شاعر جو ہے احسان دانش بھی اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے عرب معاشرہ جو تھا وہ جہالت میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون اپنایا جاتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو طاقتور تھا اسی کی حکمرانی تھی۔ امیر لوگ جو تھے وہ تمام برائیوں کے باوجود اپنی دولت کے بلبوتے پر صاحب عزت تھے، اور غریبوں کا کوئی پرسان حال نہ تھا، یعنی غریبوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ اگر کوئی غریب یتیم ہوتا تو اسے در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی تھیں، اس کی کسی جگہ عزت نہیں تھی۔ دوسرے لفظوں میں ہر طرف ظلم و جور کا بازار گرم تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے یہ ساری لاقانونیت جو ہے یہ ختم ہو گئی۔ اسلام نے ہر شخص کے حقوق متعین کر دیے۔ عظمت اور بڑائی کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی، یعنی خوف خدا پر۔ اس طرح غریبوں اور یتیموں کو بھی اپنے حقوق میسر آئے، اور وہ بھی بے خوف و خطر، یعنی بغیر کسی ڈر کے اپنی زندگی گزارنے لگے۔ ان کے دل بھی اطمینان کی دولت سے مالا مال ہو گئے۔ حوالہ شعر دیکھیں: ہر مسافر کو ملی منزل عرفان و یقین، بزم ہستی کا مدینے میں جو رہبر اترا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے ہر طرف امن و سکون ہو گیا۔ یتیموں اور غریبوں کو طمانینت اور اپنائیت ملی۔ عظمت اور بڑائی کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی۔ خون کے جو پیاسے تھے وہ آپس میں شر و شکر ہو گئے، یعنی آپس میں گھل مل گئے۔ بقول شاعر: ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پہ نور کی بارش، بکھر گئے ہیں جدھر دیکھیے اجالے سے۔ اب شعر نمبر 3 دیکھیں: اصول محبت ہے پیغام جس کا، وہ محبوب پروردگار آ گیا۔ اصول کیا ہوتا ہے؟ طریقہ، قاعدہ، قانون۔ محبوب یعنی پیارا دوست، پروردگار پالنے والا، اس سے مراد ہے اللہ تعالیٰ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی جو ہے وہ محبت کا درس دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کی جاہل اور اجڑ قوم کو زندگی گزارنے کے طریقے بتائے اور انہیں ایک مہذب قوم بنا ڈالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کے لیے محبت کا طریقہ اپنایا۔ یہ نا اصول محبت ہے پیغام جس کا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی تبلیغ شروع کی تو ان پر طرح طرح کے مظالم ڈھائے گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پھیلانے کے لیے محبت کا طریقہ اپنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی میٹھی زبان سے کافروں کے جو پتھر جیسے دل تھے ان کو موم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی دوسروں کو محبت کا سبق دیا اور خود اس پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاری۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی جیتی جاگتی تصویر تھے کہ کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجنا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی۔ شاعر کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور ساری دنیا کو محبت کا پیغام دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی محبت، تحمل اور اخوت کی جیتی جاگتی تفسیر ہے۔ اب شعر نمبر 4 دیکھیں: اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، یقین ہو گیا، اعتبار آ گیا ہے۔ اس کے مشکل الفاظ دیکھتے ہیں۔ عرفان کا مطلب ہوتا ہے پہچان، شناخت، معرفت۔ یقین کا مطلب ہوتا ہے اعتماد، تسلی۔ اعتبار، بھروسہ یا اعتماد۔ اس میں دیکھیں، اس شعر میں جو شاعر احسان دانش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے برپا ہونے والے انقلاب کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، یعنی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی مبعوث فرمایا اور ان کے اسلام کی تبلیغ سے جو تبدیلی آئی، شاعر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ایک خاص مقصد کے لیے تھی، کیونکہ اس وقت دنیا جو تھی وہ جہالت اور گمراہی کے اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی، اور انسانوں کو اس بات کا شعور حاصل نہیں تھا کہ در حقیقت انسانیت اور آدمیت کی معراج یہی ہے کہ انسان انسان کو پہچانے۔ اب یہ نا کہ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا۔ عرفان کا مطلب کیا ہے؟ پہچان، شناخت۔ تو انسان کو پہچانے، یہی پہچان ہی اس کے سلوک اور رویے میں فرق پیدا کرے گی۔ خالق کائنات نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انسان میری ذات کی پہچان کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی تخلیق کے مقصد کو سمجھے کہ اس کو کیوں پیدا کیا گیا۔ انسان اس دنیا میں محض کھانے پینے اور کام کاج کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اس کی عبادت کرے،
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو ان کے صحیح مقام سے آشنا کیا. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اور رہنمائی کے لیے قرآن مجید نازل کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پاک کی عملی تفسیر ہیں، یعنی جو کچھ قرآن پاک میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کر کے دکھایا. شاعر کہتا ہے کہ اب صحیح معنوں میں انسان کو اس چیز کی پہچان ہو گئی ہے کہ انسان کیا ہے اور انسان کی تخلیق کا یعنی اس کے پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے. انسان اب اپنے آپ کو پہچانے گا کیونکہ کامل انسان ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس کے سامنے اس کا نمونہ آ گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا نہ تو کوئی انسان کامل ہوا ہے اور نہ قیامت تک ہوگا. کامل کا مطلب ہوتا ہے مکمل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے مکمل ذات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو سن کر انسان کی تخلیق کا مقصد بالکل واضح ہو گیا. ایک اور شاعر شان محمد یوں بیان کرتے ہیں: کردار کا یہ حال صداقت ہی صداقت، اخلاق کا یہ رنگ کہ قرآن ہی قرآن. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو عظمت عطا کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جامع محبت عطا فرمایا. انسانوں کے اندر سے نفرت و عداوت کو نکال باہر کیا. عداوت یعنی دشمنی. تو یہ تھے آپ لوگوں کی نظم کے نعت کے 4 اشعار کی تشریح. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوئی. یہ تو وہ باتیں ہیں جو آپ لوگ اسلامیات میں شروع سے چھوٹی کلاسز ہی سے پڑھ رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو زیادہ جو ہے مشکل نہیں ہوگی. آپ اس کو 1-2 دفعہ پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو آرام سے جو ہے تشریح یاد ہو جائے گی. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے.